السلام علیکم دوستو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سورہ فاتحہ کے بارے میں کیا فرماتے ہیں، آئیے اس ویڈیو میں آپ کو بتاتا ہوں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حضرت عبی بن کعب سے، اے عبی بن کعب، تم نماز کے شروع میں کیا پڑھتے ہو؟ تو عبی بن کعب نے کہا، اے اللہ کے نبی، میں نماز کے شروع میں سورہ فاتحہ پڑھتا ہوں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، اس جیسی صورت اللہ تبارک و تعالی نے نہ تو تورات میں، نہ انجیل میں، نہ زبور میں، اور نہ باقی قرآن میں ایسی صورت نازل کی ہے، اور یہی ایک ایسی صورت ہے جس کو ہر نماز کے ہر رکعت میں دہرائی جاتی ہے۔ ایک اور حدیث میں ہے، اللہ تبارک و تعالی نے سورہ فاتحہ کو اپنے اور بندے کے درمیان آدھا آدھا تقسیم کر دیا ہے، کہ آدھی سورت کا تعلق مجھ سے ہے اور آدھی سورت کا تعلق میرے بندے سے ہے۔ یہ ویڈیو کیسی لگی آپ کو؟ اگر آپ کو یہ ویڈیو صحیح لگی ہے اور سچی لگی ہے تو دوسروں تک ضرور شیئر کریں۔ اگر ایسی ویڈیو آپ چاہتے ہیں ہم تک پہنچتی رہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ خدا حافظ۔